हमारे साथ कुछ बच्चे जुड़ गए हैं, सारा समदानी, सोफिया, नोमानी, कंसा। ओके, मेरी आवाज आपको क्लियर आ रही है? कोई एक बच्चा? ओके ओके ओके, पता चल गया मुझे। ठीक है, शगुफ्ता नाज भी आ गई हैं, माज अहमद भी आ गए हैं, अली रजा भी आ गए हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सोहेब सुबजार भी आ गए। ओके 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 ओके, ठीक है। आवाज भी क्लियर है और पिक्चर भी क्लियर है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं? कोई एक बच्चा मैसेज कर दीजिए। 11:10 हो गए हैं, 11:12 पे मैच शुरू कर दूंगा। ओके, सोहेब ने कह दिया क्लियर है, शगुफ्ता भी कह रही हैं सब क्लियर है। ठीक है, 9 पार्टिसिपेंट्स हैं अवेलेबल, और मेरा ख्याल है कि 4-5 अभी लेट कमर्स वाली लिस्ट में आने वाले हैं। हिफ्जा भी आ गई, वाह वाह। ठीक है, अच्छा, इस बीच में जो बच्चे अभी अवेलेबल हैं, अगर उनका कोई क्वेश्चन लास्ट टाइम का कुछ बचा हो अकायद से रिलेटेड या कुरान से रिलेटेड, अगर कोई भी क्वेश्चन हो तो वो पूछ सकते हैं। अदरवाइज ये है कि हम आज जो है नया चैप्टर शुरू करने वाले हैं, नया टॉपिक एक्चुअली, इंट्रोडक्शन ऑफ हदीस। हदीस से रिलेटेड जितनी इंफॉर्मेशन हैं वो, और उसके अलावा मुस्लिम्स इन इंडिया। हदीस का इंट्रोडक्शन जो है वो बहुत छोटा है, और उससे रिलेटेड एक क्वेश्चन आता है, तो मैं आपको बस उसका एक खाका, मतलब जितने डायमेंशन से क्वेश्चन आ सकता है, वो एक क्वेश्चन जहां से आ सकता है वो मैं आपको टच कर दूंगा। उसके बाद फिर हम पढ़ेंगे मुस्लिम्स इन इंडिया, और ये मुस्लिम्स इन इंडिया इंडो इस्लामिक का एक बहुत समझ लीजिए कि एक बड़ा टॉपिक है, और इससे रिलेटेड क्वेश्चंस डेफिनेटली आते हैं। इसी मुस्लिम्स इन इंडिया में ही आगे चल के आप डायनेस्टीज पढ़ेंगे, और इसके अलावा फिर आप मुगल्स पढ़ेंगे, एंड देन उसके बाद आप पूरा यहाँ तक का, मतलब समझ लीजिए फ्रीडम स्ट्रगल तक का जितना भी पोर्शन है वो सारी चीजें पढ़ेंगे। ठीक है सर, व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी ऑफ एग्जाम? ये तो आउट ऑफ सिलेबस हो गया सोएब कि एग्जाम कब होगा। तो मुझे जहां तक लगता है, ये मैंने पहले भी कहा था और अभी भी मैं कह रहा हूं कि देखिए सितंबर 15 तक अगर एग्जाम नहीं लिया तो फिर बहुत दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि देखिए जिस तरीके से ये सेशन लटका है और इससे पहले वाला लटका है, तो अगर 15 सितंबर तक नहीं किया, मतलब एग्जाम्स नहीं हुए, क्योंकि मेरी कैलकुलेशन क्या है कि उसके बाद तो फिर न्यू सेशन में फिर बहुत हौच पौच हो जाएगा, क्योंकि कुछ एकेडमिक्स भी तो चल रहे हैं ऑलरेडी, फिर एंट्रेंस आप लेंगे, फिर उसके बाद काउंसलिंग होगी, देन एडमिशंस होंगे, फिर बच्चा कब जाके एग्जाम एग्जाम कब जाके क्लास स्टार्ट करेगा। तो मोस्ट प्रोबेबली मुझे लगता है कि बिफोर 15 सितंबर, ये सबसे मुझे लगता है कि इससे बाद में फिर मुश्किल होगा। अभी हो गया तो ठीक है। ठीक है, 11:12 हो गए हैं, बेला किसी ताखीर के हम शुरू करते हैं अपना पहला टॉपिक, और वो है इंडो इस्लामिक में इंट्रोडक्शन ऑफ हदीस, प्रैक्टिकल इम्प्लीकेशन ऑफ कुरान। ठीक है, आपको स्क्रीन पे इंट्रोडक्शन ऑफ हदीस दिख रहा है? स्लाइड्स जो मैंने शेयर की वो दिख रही है? क्योंकि आज मैं बिल्कुल नया सेटअप में हूँ, इसलिए मैं बार बार आपसे ये क्वेश्चन कर रहा हूँ ताकि आपको क्लियर है। ओके, सारा ने बता दिया, अब और किसी को बताने की जरूरत नहीं। ठीक, तो इंट्रोडक्शन ऑफ हदीस, प्रैक्टिकल इम्प्लीकेशन ऑफ कुरान। तो ये जो फ्रेज मैंने लिखा है, इससे ये बात आपको क्लियर हो जानी चाहिए कि कुरान का प्रैक्टिकल इम्प्लीकेशन जो है वो हदीस है। ठीक है, हदीस क्या होती है वो मैं अभी आपको बताऊंगा। कि देखिए, कुरान को मैंने आपको बताया था कि कुरान सिर्फ एक धार्मिक किताब नहीं है, सिर्फ कर्म कांड की किताब नहीं है कि इसमें आप ऐसे इबादत कर लीजिए, ऐसे पूजा कर लीजिए, ऐसे अर्चना कर लीजिए, और इस तरीके से आप जो है दंड बैठक कर लीजिए, इस तरीके की चीज नहीं है।
میں نے آپ کو بتایا تھا کہ قرآن ایک پرکاشنا ہے، ایک زندگی جینے کا طریقہ بتاتی ہے، گائیڈ لائنس ہے، اور اس کے آپ علاوہ ایک کمپلیٹ وے آف لائف ہے انورٹیڈ کاماز میں اگر آپ دیکھیں تو، اور اس کے علاوہ کانسٹیٹیوشن ہے، ٹھیک ہے، آل اوور ورلڈ کا کانسٹیٹیوشن ہے، جیسے کسی ایک دیش کا کانسٹیٹیوشن ہوتا ہے اسی طریقے سے پورے ورلڈ کا کانسٹیٹیوشن ہے. یہ البتہ الگ بات ہے کہ کوئی اس کو مانے یا کوئی نہیں مانے، لیکن اپنے آپ میں جو یہ کتاب سمجھ لیجئے کہ چیلنج کرتی ہے یا کلیم کرتی ہے، وہ ایز اے کانسٹیٹیوشن کرتی ہے کہ ساری دنیا اس کے حساب سے چلے گی. اب معاملہ یہ ہے کہ اس کے حساب سے چلنے کے لیے آپ کو گائیڈ لائنس دینی ہوں گی، تو اس کا پریکٹیکل امپلیکیشن، کیونکہ آپ وہاں پہ جب آپ قرآن پڑھیں گے تو آپ کو بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ سدھانتک روپ میں ملیں گی، پرنسپل کے روپ میں ملیں گی. تو پرنسپل کا جب امپلیکیشن ہوتا ہے تو اس کو پریکٹیکلی فارم میں جب لایا جاتا ہے تو سمجھ لیجئے کہ قرآن کا پریکٹیکل امپلیکیشن ہی جو ہے وہ حدیث ہے، کہ کسی کام کو کیسے کرنا ہے، ٹھیک ہے، یہ کس بھاونا سے کرنا ہے. تو یہ ساری چیزیں آپ کو حدیث میں ملتی ہیں. اب اس کا پریکٹیکل امپلیکیشن جو ہے وہ کون کر کے دکھائے گا؟ تو میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ حدیث کیا ہوتی ہے، ایک دم سمپل ورڈ میں آپ سمجھ لیجئے، کیونکہ اس کا جو ایک کوشچن ایک بار بنا تھا کہ واٹ از حدیث، حدیث ہے کیا، ٹھیک ہے، کیا وہ کلام اللہ ہے یا کسی نے لکھی ہے یا کسی نے بتائی ہے یا وہ 10 کمانڈنٹس جیسا کچھ ہے؟ تو اس کا آسان سا جواب یہ ہے کہ یہ ورڈنگز آف پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وہ باتیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہی ہیں، چاہے وہ نصیحت کے طور پہ کہی ہوں، چاہے کمانڈ کے طور پہ کہی ہوں، چاہے غصے میں کہی ہوں، چاہے خوشی میں کہی ہوں، چاہے ناراضگی میں کہی ہوں، ہر وہ چیز، ہر وہ بات جو پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہی ہے وہ حدیث ہے، ٹھیک ہے. اور یہ بات جو میں آپ سے کہہ رہا ہوں، یہ جو ڈیفینیشن ہے، یہ خود پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا. کہ ایک مرتبہ میں نے آپ کو بتایا تھا اس سے پہلے قرآن میں کہ کاتب وحی، ٹھیک ہے، حسان بن ثابت، تو وہ کیا کرتے تھے کہ جب پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی بات کہتے تھے وہ اس کو لکھ لیتے تھے، رائٹ ڈاؤن کر لیتے تھے. تو کسی صحابی نے ان سے یہ کہا، ایک نیچرلی مطلب ایک سمجھ لیے ایک لاجیکل بات کہی حسان بن ثابت سے. انہوں نے کہا کہ احسان تم ہر بات لکھ لیتے ہو پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی، پروفٹ محمد جو بھی کہتے ہیں تم اس کو لکھ لیتے ہو. کیونکہ دیکھو پروفٹ محمد بھی ایک انسان ہے، کبھی وہ غصے میں ہوتے ہیں، کبھی ناراضگی میں ہوتے ہیں، تو ہو سکتا ہے کہ وہ کبھی کوئی بات مطلب کسی اور وے میں کہہ رہے ہو، تم نے کچھ اور لکھ دیا ہو، ایسا بھی ہو سکتا ہے. تو ہر بات نہ لکھا کرو، صرف قرآن کی جو وحی آتی ہے صرف اس کو لکھا کرو. تو جب یہ بات پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچی تو پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ناراض ہو گئے، اور پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ احسان تم ہر بات لکھا کرو، ہر بات لکھا کرو. کیوں؟ کیونکہ اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، یعنی اللہ رب العزت کے جس کے قبضے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، کوئی بات بھی اللہ کا رسول ایسی نہیں کہتا جو من جانب یعنی بائی ڈیفالٹ اللہ کی طرف سے نہیں ہے. یعنی اگر پروفٹ غصے میں ہیں، خوشی میں ہیں، رنج میں ہیں، تکلیف میں ہیں، سفر میں ہیں، لڑائی میں ہیں، گھر پر ہے، کہیں پر بھی ہے، اگر وہ کوئی بھی بات کہہ رہے ہیں تو وہ ایسی بات ہو ہی نہیں سکتی جو اللہ کی طرف سے نہ ہو. تو حسان بن ثابت کو کہا گیا کہ آپ ہر بات لکھا کیجیے. تو یہ اس سے ایک ڈیفینیشن ہم کو سمجھ میں آتی ہے کہ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ان کی ہر بات جو ہے وہ حدیث کہلاتی ہے. کریکٹ؟ یہ ایک سمپل اس کا سمجھ لیجیے انٹروڈکشن. اوکے، اب آ جائیے حدیث، قول، فعل اور تقریر جو آپ کی اسکرین پہ شیئر ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، قول ہر وہ بات جو پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہی ہے، قول، ٹھیک. فعل، فعل یعنی ہوتا ہے ایکشن، کہ کوئی بھی کام جو پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے دکھایا ہے. بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں کہ وہ کوئی انسان کرتا ہے، ضروری نہیں ہے کہ وہ اس کو بولے ہی. ٹھیک ہے، تو ایسی چیزوں کو فعل میں شمار کیا جاتا ہے. ایک تو ہے قولی، ٹھیک ہے، دوسرا ہے فعل اور تیسرا ہے تقریر. ایسی بات جو صحابہ نے بتائی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسا کیا کرتے تھے. ٹھیک ہے، کیونکہ دیکھیے ہر چیز کو ہر انسان نہیں دیکھ سکتا. ٹھیک، تو کیا نام ہے، ایسی چیزوں کو تقریر کہتے ہیں. ٹھیک ہے، تقریر. تو یہ تین چیزوں کے مجموعے کو حدیث کہا جاتا ہے. مطلب حدیث کہاں کہاں سے لی جائے گی؟ ہر وہ بات جو پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہی، ہر وہ کام جو پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیے، اور تیسرا صحابہ نے جو پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھا. کیونکہ دیکھیے کبھی کبھی کیا ہوتا ہے، پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ خود
نہیں کیا انہوں نے, اور انہوں نے کہا بھی نہیں, لیکن انہوں نے نصیحت کی کہ آپ یہ کام کر سکتے ہو. یا صحابہ نے کوئی کام, یا کمپینینز آف پروفٹ نے اگر کوئی کام کیا اور پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو منع نہیں کیا, تو وہ بھی حدیث کا پارٹ بن جاتا ہے, یعنی پریکٹیکل امپلیکیشن آف قرآن بن جاتا ہے. ایک ایگزامپل سے اور سمجھاتے ہیں, بس ایک لائن بولوں گا, اس کے بعد پھر ہم آگے بڑھیں گے. مان لیجئے کہ ابو بکر صدیق ہیں, ابو بکر صدیق نے کوئی کام کیا, ٹھیک ہے, پروفٹ سب سے خاص کمپینین ہے پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے, سب سے پہلے ایمان لانے والے ہیں پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. تو اگر حضرت ابو بکر نے کوئی کام کیا, ٹھیک ہے, اور پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے دیکھا اور منع نہیں کیا, مطلب کوئی ایسا کام ہو, کوئی بھی ایسا ڈیلی یوز کا بھی, کوئی ڈیلی اس کا بھی کوئی کام کیا اور پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے منع نہیں کیا, ٹھیک ہے, تو ایسے کام کو بھی حدیث کا پارٹ مانا جائے گا, یعنی وہ حضرت ابو بکر کا عمل ہے لیکن پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے منع نہیں کیا, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ کام ہم بھی کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ تینوں چیزیں جو ہیں ملا کے حدیث میں آتی ہیں. جیسے آپ حدیث کی کبھی کتاب, اگر آپ کو کبھی موقع ملے, جب آپ حدیث کی کتاب پڑھیں گے تو اس میں آپ کو یہ تینوں فارم دکھیں گے کہ کوئی کام یا کوئی بات یا صحابہ کا کوئی عمل, تو یہ تینوں چیزوں سے مل کے آپ کو حدیث ملے گی. انفارمیشن اباؤٹ حدیث, ٹھیک ہے. تو لٹرری میننگ, کسی بھی چیز کا جو شابدک ارتھ آپ جس کو کہہ سکتے ہیں, یا کیا کہہ سکتے ہیں, ڈکشنری میں جو میننگ آپ کو ملے گا, حدیث مینس ہوتا ہے نیو, نیا, ٹھیک ہے, نیا. نیا یعنی ہر وہ بات جو پروفٹ محمد, نیا اس سینس میں آپ کہہ سکتے ہیں, لٹرری میننگ اسی ٹائپ کے ہوتے ہیں کہ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی بات کہی جو اس سے پہلے نہیں کہی تھی. ظاہر سی بات ہے کہ جب پروفٹ محمد نے, جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جب ان کو نبوت مل رہی ہے یا ان کو قرآن مل رہا ہے, تو وہ اب ایک جو بات کہہ رہے ہیں وہ لوگوں کے لیے بالکل نہیں ہے, تو اسی لیے اس کو اس کے لٹرری میننگ میں اس کا میننگ ہوتا ہے نیو, نئی چیز, ٹھیک ہے. اب پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہی اللہ کے رسول کی باتوں کو, ان کے کاموں کو لکھنا شروع کر دیا گیا تھا, ٹھیک ہے. یہ بات میں نے آپ کو بتایا کہ حسان بن ثابت کاتب وحی, حالانکہ جیسے کاتب وحی جب آپ سنتے ہیں تو وہ سوچتے ہیں کہ صرف قرآن لکھ رہے ہیں, میں نے آپ کو بتایا کہ وہ ساری چیزیں لکھا کرتے تھے. تو ڈیورنگ دا لائف آف پروفٹ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہی یہ چیزیں لکھی جانے لگی تھی, یعنی احادیث لکھی جانے لگی تھی. تو سب سے پہلا جو آپشن ہے یہاں پہ آپ کو دکھ رہا ہے, اور وہ ہے یہ صحیفہ صادقہ. یہ نام آپ نوٹ کر لیجئے, صحیفہ صادقہ, حضرت عبداللہ بن عمرو, یہ فرسٹ کلیکشن آف حدیث ہے, یعنی ایسی باتیں یا ایسے کام جو پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کی, اس کو نوٹ ڈاؤن کیا ہے عبداللہ بن عمرو نے. یہ کمپینین آف پروفٹ ہیں, اور یہ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف میں ہی ہوا ہے, مطلب پروفٹ محمد اس ٹائم حیات تھے اور اسی میں ہوا ہے, اور اس کو کہتے ہیں صحیفہ صادقہ, ٹھیک ہے. میں نے اے نہیں لگایا ہے, صحیفہ صادقہ, ٹھیک. دوسرا ہے آپ کا صحیفہ علی, کلیکشن آف حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں آپ کو پتا ہے کہ حضرت علی جو ہیں وہ کزن بردر ہیں پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے, ابو طالب کے بیٹے ہیں, اور پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے چھوٹی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے داماد بھی ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ تینوں چیزیں ہیں. تو یہ وہی حضرت علی ہیں. تو حضرت علی نے, ظاہر سی بات ہے کہ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایمان لانے والوں میں بچوں میں, یعنی 6 سال کی عمر میں پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایمان لانے والوں میں سب سے چھوٹی عمر کے جو لوگ تھے, بچے جو تھے, اس میں حضرت علی سب سے پہلے ہیں. تو حضرت علی کو سب سے لمبا ٹائم ملا ہے پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہنے کا, ان کے ساتھ زندگی گزارنے کا. اور آپ یہ دیکھیے کہ حضرت علی کے گارجین بھی تھے پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس لحاظ سے حضرت علی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو بہت قریب سے دیکھا, ٹھیک ہے, مطلب اپنے بچپنے سے لے کے جوانی تک, پھر آپ کی شادی بھی ہوئی. تو اور آپ دیکھیے کہ کیا نام ہے, یہاں تک کہ پروفٹ محمد کا جب انتقال ہوا ہے, وصال ہوا ہے, جب دنیا سے وہ گئے ہیں, اس وقت بھی حضرت علی موجود ہیں. تو کلیکشن آف حضرت علی صحیفہ علی, ٹھیک ہے. تو یہ دوسرا کلیکشن ہے جو پروفٹ محمد کی حدیث کا ہے, اور یہ ڈیورنگ دا پروفٹ لائف آف پروفٹ محمد میں ہی کلیکٹ کر لیا گیا تھا, ٹھیک. اب آ جائیے تیسرا, صحیفہ انس بن مالک.
कलेक्शन ऑफ हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह ताला। तो ये तीन नाम, पहला नाम आपको थोड़ा सा कंफ्यूज होगा कि सहीफा सादिका, क्योंकि वो हजरत अब्दुल्ला बिन उमरू हैं। बाकी दूसरा तो सहीफा अली और सहीफा अनस बिन मालिक, कलेक्शन ऑफ हजरत अनस बिन, मैंने यहाँ पे फुल स्टॉप लगा दिया है, पूरा नाम है हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह ताला। ठीक है, तो ये तीन कलेक्शन हैं जो आपको मिलते हैं, जो प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में ही लिख दिए गए थे। तो क्वेश्चन ये बन सकता है कि वो कौन से सहीफे हैं, या आपसे पूछ सकता है कि चार ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है जो प्रॉफिट मोहम्मद की लाइफ में ही कलेक्शन किया गया था। या दूसरा क्वेश्चन ये बच सकता है कि व्हाट इज द फर्स्ट कलेक्शन ऑफ हदीस। तो आप हजरत अब्दुल्ला बिन उमरू करेंगे, वहां पे आप हजरत अली से कंफ्यूज मत हो जाइएगा, क्योंकि हजरत अली जो है बचपन से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हैं। ठीक है, अब आ जाइए अहदीस नरेटेड बाय सहाबा। नरेटेड यानी उसकी नकल करना या उसको बयान करना या लोगों के सामने प्रेजेंट करना कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये कहते हुए सुना है, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कहते थे। ठीक है, तो उसमें सहाबा को मैंने आपको बता दिया था कि सहाबा कंपेनियन ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद होते हैं। ठीक, तो आप देखिए कि इसमें जो मैंने सबसे पहले टिक किया है वो हजरत आयशा का नाम है। हजरत आयशा कौन है? हजरत आयशा जो है वो प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे यंगेस्ट या सबसे क्या कह सकते हैं कि सबसे छोटी उम्र की वाइफ हैं हजरत आयशा। और पूरी उम्मत की, यानी पूरी दुनिया में जितने मुसलमान हैं उन सब की माँ हैं। तो कहीं आप इनका नाम जो है अम्मा आयशा भी सुनेंगे, अम्मी आयशा भी सुनेंगे। हजरत आयशा के बारे में एक चीज और आपको मैं यहाँ पे बता दूं, क्योंकि देखिए कुछ चीजें जो रिलेट करके बता देने से वो इंफॉर्मेशन वहां सेफ हो जाती है, उसके बाद फिर हम दोबारा इसको पढ़ेंगे। लेकिन यह है कि जब एक ही चीज को दो तीन बार अगर आप सुन लेंगे तो फिर आपको उसको रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो हजरत आयशा के बारे में आपको बता दूं कि हजरत आयशा हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बेटी। ठीक है, हजरत आयशा। हजरत अबू बकर के बारे में आपको मैंने पहले ही बता दिया है कि वो फर्स्ट खलीफा थे, वो सबसे पहले ईमान लाने वालों में, मतलब मेंस में, आदमियों में सबसे पहले ईमान लाने वाले हजरत अबू बकर हैं। और जब प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माइग्रेशन किया यानी हिजरत की, तो उसमें प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हजरत अबू बकर सिद्दीक ही थे। और एक क्या नाम है, इससे पहले मैंने आपको कुरान के ताल्लुक से में बताया था कि हजरत अबू बकर का नाम आया है, वो नाम मुझे कोई मैसेज में बताइए। लास्ट टाइम पे मैंने कुरान के इंट्रोडक्शन में बताया था कि हजरत अबू, किसी का भी नाम नहीं आया है, हजरत जैद का बस नाम आया है कुरान में कंपेनियंस के नाम पे। हाँ, सारा समदानी ने कहा है सानी इस नैन नहीं, सानी उस नैन, सानी उस यूएस, सानी उस नैन के, हाँ करेक्ट, नूरिन शेख सानी उस नैन। तो ये सानी उस्नैन जो है हजरत अबू बकर सिद्दीक के नाम की वजह से आया, क्योंकि वो जो है वो गार में दो में से एक थे। ठीक है, तो जब हम बायोग्राफी ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद पढ़ेंगे तो उसमें ये आपको किस्सा पता चलेगा कि हिजरत के बाद जो प्रॉफिट मोहम्मद जिस गार में छुपे थे तो वहां पे दो ही लोग थे। तो कुरान ने ऐसे एड्रेस किया है कि उस गार में छुपे हुए दो में से एक ने जब ये कहा कि हम तो पकड़े गए, या वो वर्डिंग्स हैं वो मैं आपको वहीं पे बताऊंगा। तो ये सानी उस्नैन हजरत अबू बकर के लिए यूज है। तो हजरत वही हजरत अबू बकर की ये बेटी हैं हजरत आयशा। नरेटेड मैक्सिमम नंबर ऑफ हदीस इन रसूलुल्लाह फैमिली। रसूलुल्लाह की फैमिली में जितने लोग हैं, ठीक है, चाहे उनकी बेटियां हों, उनकी वाइफ हों, हजरत अली हों, उनके भतीजे हैं, ये सब फैमिली है। तो फैमिली में, फैमिली मेंबर्स में सबसे ज्यादा हदीसों को कलेक्ट किया है, सॉरी कलेक्ट ही किया, नरेट किया है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये करते थे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया करते थे, रसूलुल्लाह ने ये हुक्म दिया। तो ये सारा नरेशन है। तो ये सारे नरेशंस में फैमिली मेंबर्स में सबसे ज्यादा नरेशन जो है वो हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का आपको मिलता है। तो क्वेश्चन अगर आपको पूछेगा कि रसूलुल्लाह की फैमिली में सबसे ज्यादा नरेशन किसका है, ठीक है, तो आप हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को टिक करेंगे। करेक्ट है। इसकी भी एक वजह है, इसकी वजह यह है कि हजरत आयशा जब अल्लाह के रसूल के निकाह में आई हैं तो उनकी उम्र कम थी।
تو ایک لمبا زمانہ ملا ہے پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کو سیکھنے کا، سمجھنے کا، اور دین اسلام کو سمجھ لیجئے نا کہ ایک تربیت ملی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. اور حضرت عائشہ جو ہے ایک کیا نام ہے، سمجھ لیجئے کہ ایک اسکالر کی حیثیت رکھتی ہیں تاریخ اسلام میں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت سارے مسئلے مسائل اف اینڈ بٹس انہوں نے سیکھے ہیں. اس وجہ سے آپ دیکھیں گے کہ یہ ایک مطلب لاجیکل پوائنٹ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں جو سب سے زیادہ ساتھ میں رہا ہے وہی پتا ہے اس کو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی باتیں کیا کہیں. کیونکہ آپ دیکھیے حضرت خدیجہ بھی ہیں، وہ سب سے پہلے ایمان لے کر آئی ہیں، لیکن بہت کم وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ انہوں نے گزارا ہے. پھر حضرت عائشہ ہیں، پھر ان کے ساتھ اور بھی وائفس ہیں. تو حضرت عائشہ جو ہیں میکسیمم نمبر آف حدیث ان رسول اللہ فیملی. اب آ جائیے نیچے، میں نے ٹوٹل 9 نیمز یہاں پر مینشن کیے ہیں، جس میں سب سے پہلا ہے حضرت ابو ہریرہ کا. اس میں نے نمبرز اس لیے لکھ دیے ہیں تاکہ آپ کو دھیان رہے یا یاد رکھنے میں آسانی ہو. حالانکہ یہ نمبرز آف حدیث آپ سے نہیں پوچھے گا، تو یہ نمبرز آپ کو یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے، جسٹ آپ اس کو ایک بار ریڈ آؤٹ کر لیں گے تو آپ کو دھیان رہے گا. تو فیملی ممبرس والے میں تو حضرت عائشہ کو آپ الگ کر دیجئے. دوسرا، کمپینینس آف پروفٹ میں سب سے زیادہ نریشنز جو ملتے ہیں وہ ہم کو ملتے ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے. ٹھیک ہے، ایک کمپینین ہے حضرت ابو ہریرہ، اصحاب صفہ میں سے ہیں، اور انہوں نے 5374 احادیث جو ہیں نریٹ کی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. ٹھیک ہے، تو اگر آپ سے یہ پوچھے گا کہ میکسیمم نریشن کس کمپینین سے ہم کو ملتا ہے، یہ کوشچن ایک بار آیا ہے، تو آپ حضرت ابو ہریرہ کو ہی مینشن کریں گے. جب آپ کو اسپیسیفک فیملی مینشن کرے گا تب آپ حضرت عائشہ کا نام ڈالیں گے. اگر آپ سے صرف یہ پوچھتا ہے کہ میکسیمم احادیث آپ کو کس سے ملتی ہے، کمپینین سے ملتی ہے، اور اس میں حضرت عائشہ کا بھی نام اگر ہوگا تو بھی آپ حضرت ابو ہریرہ کا ہی نام ٹک کریں گے. کریکٹ ہے؟ کوئی کنفیوژن تو نہیں ہے؟ بہت زیادہ ادھر ادھر تو نہیں ہو رہا ہے؟ ایک میسج میں مجھے بتا دیجئے. کچھ بچے نئے آئے ہیں اور اس میں ہیں منم زہرا اور محمد علی، حذیفہ، افتخار، حفظہ، ٹھیک ہے، انس بھی آئے ہیں، علی بھی آئے ہیں. علی آج لیٹ ہو گئے یار، تمہیں پہلے آ جاتے تھے. ٹھیک ہے، صوفیہ نعمانی کہہ رہی ہیں کوئی کنفیوژن نہیں ہے. اور کوئی بچہ ہے، مرد مجاہد کوئی ہے، بتا دو اگر کسی کو کوئی کنفیوژن ہو تو، پھر نہیں تو ہم آگے چلیں گے. کوئی کنفیوژن نہیں، ٹھیک ہے. سو وی کین پروسیڈ. اوکے ٹھیک ہے بھائی، آگے چلتے ہیں. تو ابو ہریرہ یہ سب سے پہلے ہیں، اس کے بعد عائشہ صدیقہ. اب دیکھیے وہ نام آ گیا. ٹھیک ہے، نمبرز آف احادیث میں 2210. اسی لیے میں آپ سے کہہ رہا تھا کہ اگر حضرت عائشہ کا بھی نام مینشن ہوگا تو آپ حضرت ابو ہریرہ کو ہی ٹک کریں گے اگر اس میں فیملی ممبرس مینشن نہیں ہوگا، اور جس کی گنجائش ہے کہ فیملی ممبرس مینشن نہیں ہوگا. ٹھیک ہے، تو حضرت عائشہ دوسری ہیں جن کے سب سے زیادہ احادیث مینشن ہیں. اور پھر عبداللہ بن عباس، یہ حضرت یہ کیا نام ہے، عبداللہ ابن عباس جو ہیں وہ اللہ کے رسول کے کیا نام ہے چچا کے بیٹے ہیں. اور پھر عبداللہ بن عمر، یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ جو سیکنڈ کیلف ہیں ان کے بیٹے ہیں عبداللہ بن عمر. اور جابر بن عبداللہ، انس بن مالک، ابو سعید خدری، اور عبداللہ بن مسعود، عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ. تو یہ ٹوٹل 9 فیمس نام ہیں. اس کے علاوہ بھی آپ کو اور بھی نام مل جائیں گے، لیکن دیکھیے کہ ان کے نمبرز آف حدیث بہت زیادہ ہیں، اس لیے میں نے صرف ان کو مینشن کر دیا ہے. تو اس میں ظاہر سی بات ہے کہ اتنا ڈیپ کوشچن نہیں پوچھے گا، آپ سے یہی پوچھے گا کہ میکسیمم نمبر آف حدیث کس کے کیا نام ہے کس نے نریٹ کی ہے. تو آپ ابو ہریرہ کا نام یاد رکھیے، حضرت عائشہ کا نام یاد رکھیے. کریکٹ ہے. اگر مان لیجیے کھوپڑی گھوم گئی اور کوشچن کو تھوڑا ٹرکی کرنے کے لیے انہوں نے یہ کر دیا کہ وہ 4 کمپینینز کے نام لکھ دیں گے اور اس میں سے پوچھیں گے اس میں سے کون ہے جو نریٹر ہے پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث کا. تو یہ 9 نام ایک بار آپ پڑھ لیجئے گا، کیونکہ یہ دیکھیے بہت دور کا کوشچن ہے، لیکن پھر بھی میں کہہ رہا ہوں کہ اگر بن گیا تو آپ یہ 9 نام پڑھ لیجئے گا تاکہ آپ جیسے ہی نام پڑھیں تو آپ کو یاد آ جائے کہ ہاں یہ لسٹ میں یہ نام تھا. کریکٹ ہے، ٹھیک ہے. تو چلتے ہیں آگے. اب آ جائیے سیاہ ستہ. سیاہ ستہ یعنی ہوتا ہے
यार ये थोड़ा सा इसमें मिस्टेक हो गई है स्पेलिंग की, सियाह कर दिया मैंने, तो वो SIHAH है। मैंने दूसरी आपको वो PPT भेज दी एक्चुअली, जो एडिटेड नहीं है। तो SIHAH, सियाह सित्ता, ठीक है। तो ये 6 बुक्स ऑफ हदीस का कलेक्शन आज के जमाने में जहां से हदीस पढ़ी जाती हैं, लिखी जाती हैं, या इंस्टीट्यूशंस में, यानी मदारिस में, मदरसों में, दारुल उलूम वगैरह में जो पढ़ाई जाती हैं हदीस की किताबें, ताकि लोगों को नॉलेज हो, लोग आलिम बने हदीसों के, तो उसमें ये 6 किताबें मस्ट पढ़ाई जाते हैं। और इन किताबों के कलेक्शन को सियाह सित्ता कहा जाता है। ये क्वेश्चन 4 टाइम्स आया है, रिपीट हो सकता है। हदीस से रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन बनता है तो उसमें ये क्वेश्चन एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि 6 बुक्स ऑफ कलेक्शन ऑफ हदीस, ठीक है, 6 किताबों के कलेक्शन, हदीस के किताबों के कलेक्शन को क्या कहते हैं? तो सियाह सित्ता है। या फिर आपसे इन्वर्टेड कॉमा में पूछेगा कि सियाह सित्ता नोन एज, ठीक है, या फिर आपसे पूछेगा कि सियाह सित्ता क्या है, तो आप जो बता देंगे कि 6 किताबों का कलेक्शन है जो हदीस की किताबें हैं। उन 6 किताबों में 6 नाम हैं, और वो 6 नाम आपको याद होने चाहिए, ताकि आपसे ये अगर क्वेश्चन तीसरा फॉर्म अगर तीसरे डायमेंशन से पूछे कि सियाह सित्ता में इन किताबों में से कौन सी किताब हदीस की किताब नहीं है, या इन 4 ऑप्शंस में से कौन सी किताब सियाह सित्ता में शामिल है, या इन 4 किताबों में से या 4 ऑप्शंस में से कौन सी किताब सियाह सित्ता का पार्ट नहीं है, तो आपको ये सब टाइप के क्वेश्चन, यानी ये 3-4 टाइप के जो क्वेश्चंस हैं, वो तभी आप उसको क्रैक कर पाएंगे जब आपको ये 6 नाम याद हो। तो मैंने इसमें उन जो स्कॉलर्स हैं जिन्होंने ये किताबें लिखी उनके नाम भी मेंशन किए हैं। हालांकि ये नाम आपसे नहीं पूछता है, लेकिन फिर भी अगर आपको एक नजर अगर आप पढ़ लेंगे तो आपको ध्यान रहेगा, ताकि आप कंफ्यूज ना हो आगे चल के। तो सियाह सित्ता से रिलेटेड क्वेश्चन डेफिनेटली आता है, और अगर हदीस से रिलेटेड क्वेश्चन बन रहा है तो ये क्वेश्चन बन सकता है। तो सबसे पहली जो हदीस है वो बुखारी शरीफ की हदीस है, और इसमें मोर देन 10,000 हदीस हैं। तो नंबर ऑफ हदीस आपसे नहीं पूछेगा सियाह सित्ता में। तो बुखारी शरीफ, ठीक है, और इसको सही बुखारी भी कहते हैं। ये किताब जो लिखी है वो लिखी है मोहम्मद बिन इस्माइल बुखारी। इन शॉर्ट इनको हम इमाम बुखारी के नाम से भी जानते हैं। इमाम मैंने आपको बता दिया था लीडर होता है। तो मोहम्मद बिन इस्माइल बुखारी, बुखारी क्यों? क्योंकि ये बुखारा के थे, उज्बेकिस्तान एक जगह है, ठीक है, और आजकल उसमें डेमोक्रेसी है, नहीं तो पहले कभी इस्लामिक रूल हुआ करता था। तो बुखारा एक जगह है, और उसी की वजह से ये लक़ब इनको बुखारी मिला है, और इसीलिए उन्होंने अपनी किताब का नाम भी बुखारी शरीफ रखा है, मोहम्मद बिन इस्माइल बुखारी। ये हदीस की किताबों में सबसे ज्यादा मोतबर, सबसे ज्यादा ऑथेंटिक, और सबसे ज्यादा हाईएस्ट लेवल पे मानी जाती है कि अगर कोई हदीस बुखारी में मिल गई तो फिर उसको ये समझा जाता है कि ये हदीस ऑथेंटिक है, करेक्ट है। लेकिन फिर भी इंसानों की लिखी हुई है, कुछ जाहिर सी बात है कि ये ऐसी नहीं हो सकती कि जैसे प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मतलब मैं कह रहा हूं कि हदीस की किताब और कुरान की किताबों में ये डिफरेंस होगा कि कुरान तो कभी चेंज नहीं हो सकता, हदीस की किताबों में कुछ चेंजेस हो सकते हैं, लेकिन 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 उसकी जो साइंस है, हदीस की जो साइंस है वो इतनी स्ट्रांग है कि उसमें भी बहुत मिनिमम चांसेस होते हैं। लेकिन फिर भी मैं आपसे ये कहूंगा कि इंसान की लिखी हुई है, कुछ पॉइंट्स ऐसे हो सकते हैं जो मिसअंडरस्टूड हो गए हों। तो बुखारी शरीफ सबसे पहली किताब है हदीस के आज के जमाने के एतबार से, कलेक्शन के एतबार से, और सबसे इंपॉर्टेंट किताब है। दूसरी है आपकी मुस्लिम शरीफ, ठीक है, इमाम मुस्लिम बिन हज्जाज। ये निशापुर खुरासान ईरान में एक जगह है, वहां पे है, और हदीस की किताबों में सेकंड नंबर में सबसे ऑथेंटिक बुक आती है। ऑथेंटिक सब है, लेकिन मैं कह रहा हूँ कि वजन के एतबार से ना, जैसे हम बहुत सारी किताबों से मैथ्स पढ़ सकते हैं, लेकिन लोग बोलते हैं ना आर डी शर्मा लगा लेना सब सही हो जाएगा, तो उसी टाइप से ऑथेंटिक ऐसे के एतबार से सबसे वजनी और सबसे हदीस भी अगर आप देखेंगे तो मुस्लिम शरीफ है, और इसको लिखा है इमाम मुस्लिम ने, मुस्लिम बिन हिज्जाज। और ये निशापुर एक जगह है, कुछ इंडिया सा नाम लगता है ना निशापुर, तो निशापुर खुरासान एक जगह है ईरान में। तो वहां से वहां के स्कॉलर थे, और इन्होंने हदीस का कलेक्शन किया है जो सियाह सित्ता में मेंशन है। तीसरी जो हदीस की किताब है उसे कहते हैं अबू दाऊद,
امام ابو داود نے اس کو لکھا ہے، اور یہ شستان ایک جگہ ہے ایران میں، وہاں کے یہ اسکالرس تھے، اور وہاں پہ انہوں نے حدیث کا کلیکشن کیا ہے۔ اور ہے چوتھی کتاب نسائی بائے احمد بن شعیب نسائی، ٹھیک ہے، یہ ناسا، وہ والا ناسا نہیں، امریکہ والا ناسا نہیں، ایران میں ہی ایک جگہ ہے خراسان کے پاس، ٹھیک ہے، کوئی ڈسٹرکٹ ہوگا ناسا، تو نسائی جو ہے انہوں نے اپنا لقب رکھا ہے، یا انہیں بولا جاتا ہے امام احمد بن شعیب نسائی، تو ان کی کتاب جو ہے وہ نسائی ہے، اور اس میں بھی حدیث کا کلیکشن ملتا ہے۔ سنن ترمیزی، امام ترمیزی نے اس کو لکھا ہے، اور یہ ترمیز ایک جگہ ہے ایران کی۔ دیکھیں ایران اس ٹائم پہ کتنا بڑا سمجھ لیجئے کہ نالج کا ہب ہوگا، کہ جتنی بھی خاص کتابیں ہیں بخاری شریف کو چھوڑ کر، وہ تو چاروں کی چاروں جو ہیں، بلکہ پانچوں ابھی آپ ایک نام اور لوں گا، کہ وہ سب ایران میں بیٹھ کر لوگوں نے لکھی ہیں۔ تو وہ ایک مرکز تھا ایران، جہاں سے جو ہے لوگوں نے جو اسکالرس تھے، جنہوں نے پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف کو کلیکٹ کیا، اس کو ارینج کیا، اور پھر اس کو سائنس، حدیث کے جو سائنس ہے اس کے اوپر پرفیکٹ بٹھایا، اور ایک گولڈن چین بنائی، ٹھیک ہے۔ تو سنن ترمیزی امام ترمیزی کی لکھی ہوئی ہے، اور یہ ایران کے ہی تھے، ترمیز کے۔ امام ابن ماجہ بائی محمد بن یزید بن ماجہ، اور فرام قزوین ایک جگہ ہے ایران میں ہی، تو یہاں پہ وہ تھے۔ تو یہ ٹوٹل 6 کتابیں ہو گئی، بخاری، مسلم، ابو داود، نسائی، سنن ترمیزی اور ابن ماجہ۔ یہ 6 نام آپ کو یاد ہونے چاہیے۔ جب آپ کے وہ نام یاد ہو جائیں گے تو ان کے رائٹرز کے بھی نام آپ کو ایزیلی یاد ہو جائیں گے، کیونکہ انہوں نے اپنی کتابوں کے نام وہی لکھے ہیں۔ تو یہ 6 نام آپ کو یاد ہونے چاہیے صحاح ستہ سے ریلیٹڈ۔ اب آ جائیے آخری سلائیڈ میں حدیث کی انفارمیشن سے ریلیٹڈ جو کوشچنس ہیں، اس میں 4 اسکول آف تھاٹس ہیں۔ اب آپ پوچھیں گے کہ سر اسکول آف تھاٹس کا یہاں مطلب حدیث کی کتاب سے کیا ریلیشن ہے؟ اب میں آپ کو حدیث سے ریلیشن بتاتا ہوں۔ پریکٹیکل امپلیکیشن ہے حدیث، یہ ہم کلیئر سمجھ چکے ہیں، اور اس پریکٹیکل امپلیکیشنز میں احادیث جو ہمارے سامنے آئی ہیں، چاہے وہ ابو ہریرہ سے آئی ہوں، چاہے وہ انس بن مالک سے آئی ہوں، حضرت علی کا نریشن ہو یا حضرت عائشہ کا نریشن ہو، تو جب لوگوں نے اس کو کلیکٹ کیا ہے، پوری صحاح ستہ میں جتنے لوگوں نے، جتنے اسکالرس نے اس کو کلیکٹ کیا ہے، تو پھر اس کے بعد اس کے انٹرپریٹیشن نکلیں، ٹھیک ہے۔ مان لیجیے کوئی بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہی، تو اس بات کا کیا مطلب ہے، اس کا انٹرپریٹیشن شروع ہوا اسکالرلی ہی اور اسلام کے دائرے میں ہی۔ تو اس کی وجہ سے 4 اسکول آف مطلب مین جو میجر ہیں، 4 اسکول آف تھاٹس نکلے اس میں سے، اور یہ سمجھ لیجئے کہ حدیثوں کے انٹرپریٹیشن کی وجہ سے نکلے۔ فقہ ایک ورڈ ہوتا ہے، فقہ یعنی سمجھ لیجئے کہ اس کو انگلش میں کہتے ہیں لا، قانون، کہ کسی کام کو کرنے کا ایگزیکٹ طریقہ کیا ہے، مطلب اس کا لا کیا ہے۔ تو اس لا کو انٹرپریٹ کرنے کی وجہ سے 4 اسکول آف تھاٹس بن گئے، ٹھیک ہے۔ اور اس میں جو سب سے بڑے جو نام ہیں، اس میں سب سے پہلا نام ہے امام ابو حنیفہ کا، اور یہ کوفہ ایک جگہ ہے، ٹھیک ہے، تو وہاں کے رہنے والے تھے امام ابو حنیفہ۔ انہوں نے رولنگز کو لکھا ہے، فقہ کی کتابوں کو لکھا ہے، یعنی اسلامک لاز کو نکالا ہے حدیث سے، ٹھیک ہے۔ تو اس میں امام ابو حنیفہ کا نام بہت بڑا ہے، اور یہ بہت بڑے اسکالر ہیں۔ آپ دیکھیں گے کہ ہندوستان میں جتنے لوگ بھی میکسیمم لوگ ہیں، وہ امام ابو حنیفہ کو ہی فالو کرتے ہیں، یعنی وہ دیکھتے ہیں کہ قرآن کی اس آیت کا کیا مطلب ہے، اور احادیث کی اس آیت کا کیا مطلب ہے، تو یہ وہ ابو حنیفہ سے سیکھتے ہیں، مطلب امام سے سیکھتے ہیں کہ کون سا کام جو ہے زیادہ بیٹر ہے، ٹھیک ہے، کون سا کام۔ دیکھیں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ قرآن میں کچھ چیزوں کا حکم ہے جو فرائض کے نتیجے میں آتے ہیں، جو obligatory ہیں، ٹھیک ہے، جس میں کوئی بھی مینڈیٹری ہے، کہ جس میں کوئی چینجز نہیں ہو سکتا۔ جیسے آپ دیکھیں گے کہ 5 وقت کی نماز فرض ہے، اب اس میں کسی کو بھی کوئی اختلاف نہیں ہے، ٹھیک ہے، کوئی یہ نہیں کہے گا کہ 6 ٹائم کی نماز ہوتی ہے، یا کوئی یہ نہیں کہے گا کہ نہیں 4 ٹائم کی نماز ہوتی ہے، اس میں کوئی کنفیوژن نہیں ہے۔
کنفیوژن یا پھر آپ کہہ سکتے ہیں کہ ڈفرینٹ اوپینین وہاں ہوتا ہے جہاں پہ کون سی چیز کرنا زیادہ بیٹر ہے. میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں. یہاں پہ میکسیمم بچے مسلم ہیں, ایزیلی سمجھ جائیں گے, اور ویسے بھی بہت سمپل لینگویج میں بول رہا ہوں, بہت ایزی سمجھ میں آئے گا. پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا, ایک جماعت جا رہی تھی تو انہوں نے یہ کہا کہ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا کہ آپ ایک کام کیجئے کہ آپ جب یہاں سے نکلیں گے تو آپ جو آپ کا ڈیسٹینیشن ہے وہاں پہنچ کر آپ نماز. چلیے دوسرا ایگزامپل لیتا ہوں, یہاں کنفیوز ہو جائے گا. پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج کے سفر پہ جا رہے تھے, یعنی اللہ سے ملاقات کے سفر پہ جا رہے تھے, تو حضرت جبریل علیہ السلام نے ان کو نماز پڑھائی جاتے وقت اور آتے وقت بھی. تو ایک وقت جب نماز پڑھائی تو وہ نماز کے ٹائم کا سب سے آخری وقت تھا, اور جب دوسری مرتبہ نماز پڑھائی تو وہ نماز پڑھنے کا سب سے پہلا وقت ہے, یعنی اول وقت تھا, سب سے شروع. جیسی نماز کا وقت شروع ہوا تب ویسے پڑھائی, اور جب دوسری مرتبہ جب نماز پڑھائی تو وہ سب سے آخری وقت میں, یعنی نماز کا وقت ختم ہی ہونے والا ہے اس سے پہلے پڑھائی. تو اب یہاں پر ڈفرینٹ اوپینین ہو گیا کہ کون سا ٹائم نماز پڑھنے کے لیے بیٹر ہے. یعنی دیکھیے یعنی فجر کا وقت 4:08 پہ شروع ہوتا ہے اور ختم ہوتا ہے مان لیجیے 5:30 بجے, تھوڑا آگے پیچھے ہو سکتا ہے, کوئی پکڑے گا نہیں. تو 4:08 پہ شروع ہوتا ہے, 5:30 پہ ختم ہوتا ہے. اب اس ڈیوریشن میں کون سا ٹائم نماز پڑھنے کے لیے بیٹر ہے؟ تو اس میں اسکالرس میں جو اسکالرس ہیں اس میں جو ہے ڈفرینٹ اوپینینس ہے. کسی نے کہا کہ نہیں 4:08 پہ ہو گیا ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ شروع میں نماز پڑھ لیجیے, سب سے بیٹر ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ وہ لے کر آتے ہیں حدیث, وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے کہا ہے کہ نماز کا جیسے ہی وقت ہو جائے نماز پڑھ لو. امام ابو حنیفہ جو پہلے اسکالر ہیں, وہ ان کے حساب سے یہ ہوتا ہے کہ آپ جو ہے اللہ کے رسول نے آخری وقت میں بھی نماز پڑھی ہے, تو آپ جو ہے آخری ٹائم پہ نماز پڑھیے. اور پھر اس میں ڈفرینٹ اوپینین یہ بھی آیا کہ لوگ ایزیلی نماز پڑھ سکتے ہیں, جو لوگ تھوڑا دیر تک سوتے ہیں وہ بھی اس نماز میں شامل ہو سکتے ہیں. تو اسی لیے آپ جو ہے نماز کے ختم ہونے کے 20 منٹ پہلے ہی نماز پڑھیے, شروع میں مت پڑھیے, لاسٹ میں پڑھیے. تو یہ ڈفرینٹ اوپینین ہوتا ہے. تو اس حساب سے اسکول آف تھاٹس جو ہیں, یہ میں نے ایک ایگزامپل دیا آپ کو نماز کے تعلق سے. اس کے علاوہ بہت ساری رولنگس ہیں کہ اگر کوئی مرتد ہو جائے تو اس کو کیا سزا دی جائے گی, اگر کوئی چوری کرتا ہے تو اس کو کتنی چوری پہ سزا دی جائے گی, یا کیا نام ہے. اس کے علاوہ بھی اور سی بہت ساری رولنگس کہ جس میں کچھ گنجائش ہے ڈفرینٹ اوپینینس کی. تو اس کی وجہ سے 4 اسکول آف تھاٹس بن کر سامنے آئے ہیں, جو اپنے الگ الگ انٹرپریٹیشن دیتے ہیں ان معاملوں میں جس میں اوپینینس کی گنجائش ہے, نہ کہ مینڈیٹری والی چیزوں میں. تو سب سے پہلے جو امام ہیں وہ امام ابو حنیفہ ہیں, اور دوسرے ہیں امام مالک بن انس. ان کو امام مالک بھی کہا جاتا ہے. یہ امام ابو حنیفہ کے یہ مدینہ کے ہیں, اور یہ مدینہ میں جو لوگ رہتے ہیں انہی سے ساری چیزوں کو کلیکٹ کیا انہوں نے, کہ مدینہ, کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا میکسیمم ٹائم مدینہ میں گزرا, تو انہوں نے وہاں کے لوگوں سے چیزوں کو پوچھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے, کیسے کرتے تھے, تو وہاں سے انہوں نے ساری چیزوں کو کلیکٹ کیا ہے. تو امام مالک بن انس. پھر امام محمد ابن ادریس الشافی, ان کو امام شافی بھی کہا جاتا ہے. یہ غزہ ایک جگہ ہے فلسطین کے پاس, وہاں کے ہیں. اور پھر چوتھے ہیں امام احمد ابن حنبل, یہ بغداد کے ہیں. تو آپ دیکھیں گے یہ چاروں اسکول آف تھاٹ انہی کو ہم حنفی, شافی, مالکی اور حنبلی کے نام سے جانتے ہیں. تو کوشچن آپ کا سمپل سا بنے گا. ٹھیک ہے, سمپل سا یہ کوشچن بنے گا کہ 4 اسکول آف تھاٹس کون کون سے ہیں. تو آپ یہ چاروں اسکول آف تھاٹس کو آپ کو یاد کرنا پڑے گا. یا پھر آپ کو یہ پوچھ سکتا ہے کہ حنفی اسکول آف تھاٹس کے امام کون ہیں, تو آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ امام ابو حنیفہ اس کے امام ہیں, امام مالک, امام محمد بن ادریس الشافی, احمد بن حنبل. یا آپ سے میں نے ایک کوشچن دیکھا 11th میں تو نہیں دیکھا لیکن دوسری کلاس میں کوشچن دیکھا, اس میں یہ کہا تھا کہ ہندوستان میں میکسیمم لوگ کس اسکول آف تھاٹ کو فالو کرتے ہیں. تو وہ کوشچن بھی جو ہے امام ابو حنیفہ اس کا صحیح آپشن ہوگا, اور باقی کے 4 آپشن آپ کو یاد ہونے چاہیے. اسکرین نہیں آ رہا ہے, باقی لوگوں کا بھی نہیں آ رہا ہے یا صرف غزالہ کا نہیں آ رہا ہے؟ تو غزالہ آپ نے آن نہیں کیا ہوگا, پھر آپ آن کیجئے.
کیونکہ آج تو نہ نیٹ ورک پرابلم ہو رہا ہے نہ اسکرین پرابلم ہو رہا ہے, سب کچھ اوکے اوکے چل رہا ہے. ٹھیک ہے, صوفیہ بھی کہہ رہی ہیں, تو غزالہ آپ کو آن کرنا ہوگا یا الاؤ کرنا ہوگا تو ہو جائے گا. کریکٹ. تو یہ ہمارا حدیث سے انٹروڈکشن سے ریلیٹڈ سارا پارٹ کمپلیٹ ہو گیا. اس کے علاوہ اگر آپ کو اگر کوئی کوئری ہے یا کوئی کوشچن آپ نے نیا ٹائپ کا کچھ دیکھا ہو تو وہ آپ مجھے 2 منٹ میں شیئر کر دیجئے تاکہ پھر ہم دوسرے پارٹ کی طرف بڑھیں. یا آپ مجھے بتائیے کہ اچھا ایک یہ بھی آپ سے بولنا ہے, دیکھیے 12 تو بج گئے ہیں ویسے, تو آپ مجھے یہ بتائیے کہ ہم حدیث کے بعد بایوگرافی آف پروفٹ محمد شروع کریں یا مسلمس ان انڈیا شروع کریں؟ دونوں ہی امپورٹنٹ ٹاپک ہیں, تو دونوں میں سے کیا شروع کریں؟ کیونکہ دو مطلب عقائد والا چیپٹر ہمارا پورا ہو گیا, قرآن والا چیپٹر پورا ہو گیا, اور کیا نام ہے حدیث والا پورا ہو گیا. تو اب ہم جو بھی نیا ٹاپک شروع کریں گے تو پھر وہ پھر کمپلیٹ ہوگا. تو بایوگرافی والا لے لیں کیونکہ تھوڑا سا اس سے ریلیٹڈ ہے, یا پھر مسلمس ان انڈیا والا لے لیں؟ نورین کہہ رہے ہیں بایوگرافی والا لے لیں. اور کوئی رائے مشورہ؟ کیونکہ جو پڑھنے والا ہے اور جو پڑھانے والا ہے اس کے بیچ میں بانڈیشن صحیح ہونی چاہیے. جتنی بانڈیشن اسٹرانگ ہوگی سمجھنا سمجھانا اتنا آسان ہوگا. صوفیہ بھی کہہ رہے ہیں بایوگرافی, محمد علی بھی کہہ رہے ہیں بایوگرافی, معاذ احمد بھی کہہ رہے ہیں بایوگرافی. ٹھیک ہے, تو حالانکہ میں میجورٹی کے اوپینین پہ نہیں چلتا ہوں, لیکن ایک رائے ایک آئیڈیا ہو جانا چاہیے کہ لوگوں کو کیا پسند ہے تاکہ ہم صحیح طریقے سے کام کر سکیں. تو پھر ہم جو کیا نام ہے حدیث سے بکس آف حدیث واز وین ریٹن, یہ حدیث کی کتابوں کا ایگزیکٹ ڈیٹ آپ سمجھ لیجیے کہ کچھ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں لکھی جا چکی تھی یا کلیکشن ہو رہا تھا اس کا, تو وہ تو 3 نام میں نے آپ کو بتا دیے. قریب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے 400 سالوں کے بعد یہ کام دوبارہ شروع ہوا ہے. تو ایگزیکٹ ڈیٹ آپ جو ہے الگ الگ کتابوں میں اس کو کی جو ہے وہ آپ کو الگ الگ ملے گی, لیکن اپروکس جو ہے 400 ایئرس کا وقفہ ہے بیچ میں جہاں سے حدیث کو دوبارہ جو ہے لکھنا شروع کیا گیا, مطلب رسول اللہ کی زندگی کے بعد سے. لیکن اس میں ایک بات آپ کو پتا ہونی چاہیے کہ رسول اللہ کی جو زندگی کو دوبارہ جو کلیکٹ کیا ہے یا امام نے حدیث نے حدیثوں میں کلیکٹ کیا ہے, تو اس کی جو چین ہے یا جو اس کی لائنز ہیں جہاں سے وہ کنیکٹ ہوتی ہے وہ بالکل پیور ہے. مطلب اس میں اتنا بھی دھیان رکھا گیا ہے کہ اگر کسی انسان نے زندگی میں مطلب جیسے اگر پتا کیا گیا اور کسی انسان نے زندگی میں ایک بار بھی کسی سے جھوٹ اگر بولا ہو یا مارکیٹ میں یہ پتا ہو کہ یہ آدمی نے فلاں شخص سے ایک بار جھوٹ بولا تھا تو اس سے حدیث نہیں لی گئی ہے. مطلب اتنا دھیان رکھا ہے. سر فقہ کیا ہوتا ہے بتا دیجیے؟ ہاں 1 منٹ بتا رہا ہوں. تو حدیثوں کا, اور آپ کو یہ ایک فیمس وہ بھی ہے کہ میں آپ کو آتھینٹیکیشن کے بارے میں بتا رہا ہوں کیونکہ دیکھیے سوال کہاں سے اٹھتا ہے. انس نے سوال جہاں کیا ہے چاہے وہ اس کا اپنا سوال ہو یا کہیں سے بھی آیا ہو, سوال یہ اٹھتا ہی وہاں سے ہے کہ سر 400 سال تک کیسے سیف رہا ہوگا. ٹھیک ہے, تو میں کہہ رہا ہوں کہ اس کی ایک مثال آپ کو دیتا ہوں. امام بخاری جو ہیں حدیث کلیکٹ کرنے کے لیے سب جگہ ٹریول کیا, جہاں جہاں مسلمس تھے یا جہاں جہاں کمپینینس تھے یا کمپینینس کے اسٹوڈنٹس تھے یعنی شاگرد تھے, تو تابعین طب تابعین سے حدیثوں کو پتہ کرنے کے لیے انہوں نے سفر کیا. تو وہ ایک جگہ گئے, بہت دور کا سفر کیا, بہت دور کا, اور وہاں جب گئے تو انہوں نے وہ جو پتا چلا تھا کہ فلاں شخص کے پاس ایک حدیث ہے یا ورڈنگس ہیں پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی, تو وہ ایک حدیث کو لینے کے لیے ان کے پاس گئے بہت لمبے سفر کے بعد. اور جب وہاں پہنچے تو انہوں نے دیکھا کہ ایک شخص ہے جس سے انہیں حدیث لینا تھا, تو وہ شخص جو ہے اپنے گھوڑے کو بلا رہا ہے اور گھوڑے کو ایسے تھیلا دکھا کے بلا رہا ہے یا کوئی برتن دکھا رہا ہے اور اس کو بلا رہا ہے تاکہ وہ گھوڑا اس کے پاس آ جائے. اس کو دکھا رہا ہے کہ اس میں کچھ ہے کھانے کا, تم پاس آ جاؤ, گھوڑے کو بلا رہا ہے. تو امام بخاری نے دیکھا کہ اس برتن میں یا اس تھیلے میں کچھ بھی نہیں ہے کھانے کا اور وہ گھوڑے کو یوں ہی بلا رہا ہے. ٹھیک ہے, تو امام بخاری جو ہے اس سے بغیر حدیث لیے واپس آ گئے, صرف اس لیے کہ اس نے کہا کہ جو انسان جو ہے گھوڑے سے سچ نہیں بول سکتا تو وہ مجھ سے سچ کیسے کہے گا. تو اتنا زیادہ انہوں نے مطلب کینلی کہہ سکتے ہیں آپ کے آبزرو کیا ہے لوگوں کو اور پھر ان کے آتھینٹسٹی کو, دین اس کے بعد اس کو
राइट किया है, उसके बाद लिखा है, फिर उसकी सीरीज को जोड़ा है कि ये शख्स ने इससे सुना, ये शख्स ने इससे सुना, ये शख्स ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना। और इस चेन में कोई भी आदमी पागल नहीं है, कोई भी आदमी ऐसा नहीं है कि जिसको बेहोशी हो जाती थी, कोई भी आदमी ऐसा नहीं है कि जो झूठ बोलता था, कोई भी आदमी ऐसा नहीं है जो कैरेक्टर लेस था, कोई भी आदमी ऐसा नहीं है कि जो लोगों के साथ फ्रॉड करता था। ये सारी चीजों को चेक किया गया है। जब आप हदीस का कभी अगर आपका इंटरेस्ट हो तो आप फिक पढ़ेंगे या साइंस पढ़ेंगे हदीस की, तो इतनी बारीक चेन है कि दुनिया में उससे ज्यादा पैरामीटर्स पे या डायमेंशन से किसी भी इंसान की वर्डिक्स को चेक नहीं किया गया जितना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को चेक किया गया है। और इसमें एक मौजज़ा भी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान की तरीके से महफूज भी किया गया। आपको जान के ताज्जुब होगा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में कितनी बकरियां थी और कितने बकरे थे, और कौन सी दूध देती थी और कौन सी दूध नहीं देती थी, और उनके नाम क्या थे और उनकी नस्ल के नाम क्या थे, यानी वो ये बकरियां किस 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 नस्ल से पैदा हुई थी और उसका नाम क्या है, इसको भी मतलब ऑथेंटिक चेन के साथ सेव किया गया है। तो इस लेवल पे जाके ऑथेंटिक सोर्सेस से इसको कलेक्ट किया गया है। तो बहरहाल ये थोड़ा लंबा हो गया क्योंकि टॉपिक इतना इंटरेस्टिंग होता है तो रुका नहीं जाता उससे। बहरहाल नूरीन ने क्या है कि फिक क्या होता है बता दीजिए। मैंने आपको बताया कि फिक होता है लॉ, कानून। पूरी इस्लामिक शरीयत जो है, इस्लामिक लॉ को शरिया कहते हैं, तो शरीयत इस्लामी है या शरीयत मोहम्मदी है, इस्लामिक रूलिंग्स जो हैं वो जाहिर सी बात है कि डिराइव की गई हैं कुरान और हदीस से। वहां पे प्रिंसिपल्स हैं, यहाँ पे प्रैक्टिकल इम्प्लीकेशंस हैं, ठीक है। तो इन दोनों में से रूलिंग्स निकाली गई हैं कि कोई भी काम को कैसे किया जाएगा। मतलब मान लीजिए एडमिनिस्ट्रेशन है, तो एडमिनिस्ट्रेशन में कितने समझ लीजिए कि डिपार्टमेंट्स कैसे हो सकते हैं, कौन सा काम किया जाएगा, कौन सा काम खलीफा को करना चाहिए, कौन सा काम नहीं करना चाहिए, रूलिंग्स के हिसाब से जिसके बारे में कंफ्यूजन है। जैसे मान लीजिए आज है LGBT है, ठीक है, गे राइट्स हैं, तो अब गे राइट्स तो आज हमारे सामने आ रहा है, या आप समझ लीजिए कि इंटरनेट है या इंटरनेट का यूज है, तो उसके लिए रूलिंग्स तो होंगी ना। तो कौन से काम करने हैं, कौन से काम नहीं करने हैं, या किस काम को करने से क्या हो सकता है, तो इसके लिए जो चीजों को कुरान और हदीस को बेस बना के जो रूलिंग्स निकाली जाती हैं, एग्जैक्टली उसी को फिक कहते हैं, ठीक है। और ये काम अभी भी चल रहा है जी, क्योंकि देखिए जैसे जैसे लाइफ आगे बढ़ेगी, टाइम चेंज होगा, और क्या नाम है उसका क्या नाम है, लोगों की लाइफ स्टाइल चेंज होगी, तो रूलिंग्स भी थोड़ा बहुत जो चीजें नई आ रही हैं उसके हिसाब से रूलिंग्स भी चेंज होगी। तो यही एक्चुअली फिक होता है, ठीक है। एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ कि जैसे कि एक आम आयत है कि हमने तुम्हारे लिए समंदर में जो चीजें हैं उसको तुम्हारे लिए हलाल कर दिया, यानी समंदर में रहने वाली जितनी भी चीजें हैं, चाहे वो मछली हो, टर्टल हो, कुछ भी हो, तो वो तुम्हारे लिए हलाल कर दी गई है। लेकिन अब डिफरेंट ओपिनियंस के हिसाब से जैसे फिक में अब रूलिंग्स निकाली, मतलब कुछ इमाम के नजदीक, वो भी कुरान और हदीस से रूलिंग्स निकालते हैं, तो कहते हैं कि जैसे जो झींगा होता है, ठीक है, इंग्लिश में उसको क्या बोलते हैं मैं भूल गया, तो उसको खाना जो है वो हलाल नहीं है, ठीक है, हालांकि वो भी पानी में ही रहता है, तो वो हलाल नहीं है। तो उन्होंने उसके लिए कुछ हदीस निकाली है या कुछ रेफरेंसेस निकाले हैं कि इससे इंसान को ये नुकसान हो सकता है, और कुरान या हदीस कभी भी इंसान को उन चीजों को प्रमोट नहीं करती है जिससे इंसान का नुकसान होता है। तो एक तो जनरल रूलिंग्स है कि समंदर की चीजें खाई जा सकती हैं, फिर उसका इंटरप्रिटेशन आया कि नहीं, ये चीजें नहीं खा सकते हैं क्योंकि इससे इंसान की अकल के ऊपर या इंसान की सेहत के ऊपर बुरा असर पड़ता है। तो इस टाइप की जो चीजें होती हैं इसी को फिक के अंदर डील किया जाता है, करेक्ट। हाँ, प्रॉन्स, प्रॉन, करेक्ट, थैंक यू सो मच नूरीन। तो प्रॉन्स खा सकते हैं या नहीं खा सकते, तो इसी टाइप की जो रूलिंग्स होती हैं ये फिक के अंदर डिस्कस किया जाता है। या फिर मैंने आपको बताया कि नमाज पहले पढ़ना ज्यादा बेहतर है कि बाद में पढ़ना ज्यादा बेहतर है। इसके अलावा आप और भी चीजें ये देख सकते हैं कि ऐसे मसाइल, ऐसी डेली लाइफ में हमारी जो चीजें आती हैं,
उनको हमको इस्लामिकली कैसे डील करना है, तो उसकी रूलिंग्स भी जो है आपको फिक्स से पता चलती है। गजाला कह रही हैं कि टर्टल खा सकते हैं कि नहीं, तो इसीलिए मैं नाम नहीं लेता हूँ। अब देखिए, खा सकते हैं नहीं खा सकते हैं आप आलिम से पूछे, इंडो इस्लामिक के टीचर का काम नहीं है कि खा सकते हैं कि नहीं खा सकते, तो वो आप उसमें देख लीजिए, ये आपको क्वेश्चन में नहीं पूछेगा। ठीक है, तो इस्लामिक इस्लामिक कह रहा हूँ, तो प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बायोग्राफी से रिलेटेड जो भी चीजें हैं वो इंशाल्लाह हम नेक्स्ट क्लास में शुरू करते हैं। क्या कहते हो? एक ऐसा करेंगे कि पहले मक्की पीरियड कवर कर लें, देन मदनी पीरियड नहीं सॉरी फिर हिजरत वाला पोर्शन कवर कर लें, उसके बाद मदनी पीरियड कवर कर लें, और उसके बाद सहाबा की जिंदगी का कुछ पार्ट कवर कर लें, जंगे या मामा वगैरह तक, ये सब चीजें। तो कैसा रहेगा? ऐसे ही सही रहेगा? 4 पार्ट में हम उसको कवर कर लेते हैं और उससे रिलेटेड क्वेश्चन भी उसी में देख लेंगे। क्या ख्याल है? ठीक है ना? क्योंकि अगर मैं अभी शुरू करूंगा सीरत के पार्ट को तो मक्की पीरियड भी पूरा नहीं हो पाएगा और वह आधा ही रहेगा। और थोड़ा बायोग्राफी, सर वीडियो का लिंक भेज दीजिएगा। हाँ, वो आपको कोचिंग से मिल जाएगा, रिकॉर्डिंग भी हो रही है, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो वो वाला जो पार्ट है उसमें हम कोशिश करेंगे कि एक पोर्शन को पूरा एक ही टाइम में कवर कर लें, ठीक है, ताकि हम चीज़ों को रिलेट करके पढ़ सकें, क्योंकि बायोग्राफी जो है वो थोड़ी सी कहानी जैसी चलेगी, तो आपको सुनने में भी मजा आएगा और आपको याद भी रहेगा कि किस इंसिडेंट के बाद कौन सा इंसिडेंट हुआ है। खासतौर से मक्की पीरियड के बारे में मैं आपको थोड़ा सा माइंड मेकअप कर दूं कि मक्की दौर में बहुत सारी डेट्स जो हैं वो एग्जैक्टली हमको पता नहीं है, तो हमको उसको थोड़ा सा रिलेट करके ही पढ़ना पड़ता है। मदनी पीरियड की जो चीजें हैं वो डेट के साथ हैं। क्यों? इसकी वजह क्या है मैं आपको बताता हूँ। इसकी वजह ये है क्योंकि कैलेंडर जो है वो बाद में स्टार्ट हुआ है, ठीक है, तो उससे पहले की जो चीजें हैं वो बहुत ज्यादा हमको डेट वाइज एकदम एग्जैक्ट डेट नहीं पता कि इसी दिन ये काम होता, तो हम उसके लमसम चीजों को लेते हैं। तो इनशाला हम उसको उसी टाइम देखें नेक्स्ट क्लास में हमारी जब भी होगी। तो और इसके अलावा कोई अगर सवाल हो तो उसको डील कर लेते हैं, अदरवाइज फिर सलाम कर लेते हैं आप। और कुछ पूछना तो नहीं है? और कोई सवाल? कोई क्वेश्चन नहीं है? ठीक है, जज़ाकुमुल्लाह खैर। और इंशाल्लाह हम नेक्स्ट क्लास में सीरत पढ़ेंगे प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। शरिया वाला किस किस कंट्री में है प्रेजेंट टाइम में? अभी फिलहाल किसी कंट्री में नहीं। एग्जैक्टली जो शरीयत है वो किसी कंट्री में अभी एग्जिस्ट नहीं करती। ठीक, थैंक यू। हाँ कंप्लीट। हाँ, थैंक यू, जज़ाकुमुल्लाह। हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे इंशाल्लाह प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।